السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سورہ اثر کی تفسیر پر گفتگو جاری ہے مشرقین یہ کہتے تھے کہ ملائکہ فرشتے یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بیٹیاں ہیں یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی تخلیق فرمائی تو عورت بنا کر تخلیق کی اللہ فرما رہا ہے کہ جب وہ فرشتوں کو بیٹی بنا رہا تھا مونس بنا رہا تھا تو کیا یہ لوگ جو ایسی بات کہتے ہیں وہاں حاضر تھے بہت ہی خوبصورت بات کہی گئی ہے ناظرین مبارک و تعالی نے یہ تصور دیا ہے کہ سائنس کی بنیاد تو مشاہدے کے اوپر ہے جب تک کوئی چیز لیب میں ثابت نہ ہو جائے تب تک نہ اس کو مانتا نہیں تو فرشتے بیٹیاں بنائے جا رہے تھے تو مشرقین سے یہ پوچھا جا رہا ہے کہ اس وقت کیا وہ حاضر تھے یہی سوال ڈاروین سے بھی کیا جا سکتا ہے اس کا یہ کہنا کہ ادنا درجے کی مخلوقات اعلیٰ درجے کی مخلوق بن گئی ہے بال دیگر بندر انسان بن گئے اسی سے بھی یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ بندر جب انسان بن رہے تھے تو کیا اس نظریے کا ماننے والا اس نظریے کو پیش کرنے والا ڈاروین کیا وہاں موجود تھا کیا اس کی یہ بات مشاہدے کے مطابق ہے؟ ظاہر ہے کہ ڈارون نے بھی بندر کو انسان بنتے ہوئے نہیں دیکھا ہے اس نے جو یہ بات کہی ہے مشاہدے کی بنیاد پر نہیں کہی ہے بلکہ قیاس کی بنیاد پر کہی ہے اسی وجہ سے بعد میں آنے والے لوگوں نے یہ واضح کر دیا ہے کہ ڈارون کا یہ نظریہ نظری ارتقا بالکل درست نہیں ہے آگے ناظرین کرام یہ سمجھیں کہ آدمی کو آدمی اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ وہ آدم کی اولاد ہے چونکہ آدم کی اولاد ہے اس وجہ سے اسے آدمی کہا جاتا ہے یہ انسان کیوں کہا جاتا ہے تو ناظرین اکرام یہ جان لیں کہ انسان کا لفظ انس سے بنا ہے علیف اس کے اندر بھی ایک حکمت ایک فلسفہ ہے انسان کی فطرت اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس طریقے کی بنائی ہے کہ وہ تنہا زندگی نہیں گزار سکتا اگر وہ تنہا زندگی گزارے تو اس کی فطرت کے خلاف ہوگا اسی وجہ سے اسلام میں رہبانیت یہ ناجائز قرار دی گئی ہے ہمارے ہاں تو معاملہ ایسا ہے کہ انسان سماج کے اندر رہے برائی دیکھے تو برائی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے برائی کو ختم کرنے کی کوشش کرے کبھی اس کے بارے میں یہ نہیں کہا گیا کہ وہ سوسائٹی کو چھوڑ دے سماج کو چھوڑ دے غاروں میں نکل جائے پہاڑوں کے اوپر چلا جائے اسلام نے کبھی بھی انسان کو رہبانیت کی اجازت نہیں دی ہے اگر اجازت دے دیتا تو اور کیسے اجازت دیتا اس لیے کہ یہ انسان کے فطرت کے خلاف بات ہوتی ہے اس لیے کہ انسان کو انسان اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ وہ انسیت والا ہے اب ظاہر ہے کہ انس ہونے کے لیے کچھ لوگ اس کے دائرے کار میں ہونے چاہیے تو اس وجہ سے آدمی کو آدمی اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ وہ آدم کی اولاد ہے اور اس کو انسان اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ وہ انسیت کا حامل ہے تنہا زندگی نہیں گزار سکتا اور یہ بھی بات واضح ہوئی کہ اس کی تخلیق کسی اتفاق کا نتیجہ نہیں کسی حادثے کا نتیجہ نہیں تو اب ظاہر ہے کہ جس نے بنایا ہے اس کے درمیان اور انسان کے درمیان ایک تعلق کا ہونا ضروری ہے قرآن حکیم پر اور احادیث شریفہ پر غور کرنے کے بعد یہ معلوم ہوتی ہے کہ خالق اور مخلوق کے درمیان انسان اور اس کے بنانے والے کے درمیان جو تعلقات ہیں وہ تین طریقے کے ہیں خالق اور مخلوق کا تعلق عابد اور معبود کا تعلق غنی اور محتاط کا تعلق ناظرین کرام یہ ایک بڑا عجیب نقطہ میں آپ کے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں کہ قرآن حکیم پر اگر آپ غور کریں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ توحید اور شرک کی جتنی بھی بحثیں ہیں انہی تینوں بنیادوں کے ارد گرد گھومتی ہیں یہ بہت ہی عجیب و غریب نقطہ ہے کہ انسان اور اللہ کے درمیان تعلق کی بنیادیں کیا ہیں جواب یہ کہ انسان اور اللہ کے درمیان تعلق کی تین بنیادیں پہلی بنیاد خالق اور مخلوق دوسری عابد اور معبود کی تیسری غنی اور محتاج کی اور غور فرمائیں گے تو توحید اور شرک کی جتنی بھی بحثیں ہیں وہ ساری کی ساری قرآن حکیم میں انہی تینوں بنیادوں کے ارد گرد گھومتی ہیں ناظرین کرام یہ انسان تعلق سے ایک مبحث تھا جو آپ کے سامنے پیش کیا گیا برسبیل تذکرہ میں ضروری یہ خیال کرتا ہوں کہ انسان کے ساتھ ساتھ ایک اور بھی مکلب مخلوق ہے جس طریقے سے انسان شریعت متحرہ کا مکلف ہے اسی طریقے سے ایک اور مخلوق ہے جو شریعت کی مکلف ہے اور انسان سے پہلے بنائی گئی ہے میں نے سورہ زاریات کی جو آیت آپ کے سامنے پیش کی تھی اس میں اس مخلوق کا تذکرہ ہے چلیے ایک بار اس آیت کریمہ کو پھر سے پڑھ لیتے ہیں, پھر سے دیکھ لیتے ہیں اللہ نے ارشاد فرمایا وما خلقت الجن پیدا کیا جنوں کو اور انسانوں کو ناظرین کرام غور فرمایا کہ یہاں جن کا لفظ انس سے پہلے چونکہ تخلیق کی بات کہی جا رہی ہے لہذا یہ بحث چونکہ تخلیق کی ہے تذکرہ چونکہ تخلیق کا ہے لہذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے لفظ جن کو پہلے رکھا ہے لفظ انس کو بعد میں یہ بتانے کے لیے کہ جنوں کی تخلیق پہلے ہوئی ہے انسانوں کی بعد میں ہوئی ہے تخلیق کے اعتبار سے جن مقدم ہے اور انسان مؤخر ہے انسان بعد میں بنایا گیا ہے سوال یہ ہے کہ یہ مخلوق جنات یقیناً موجود ہیں تو ہمارا یقین یہ ہے ہمارا ایمان یہ ہے کہ یہ مخلوق موجود ہے اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن حکیم میں اس کے بارے میں ارشاد فرمایا کہ خلق السان کلفقار خالا کلار جس طریقے سے انسان کو بچتی مٹی سے جو ٹھیکری کی طرح تو اس سے اللہ نے پیدا کیا اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالی نے جنوں کو آگ کے شولے سے بنایا ہے یہ تو آیت کریمہ تھی اب اس آیت کریمہ کے شرح میں میں مناسب سمجھتا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث جسے امام مسلم رحم اللہ کتاب و الرقائق کے اندر لائے ہیں میں آپ کے سامنے پیش کر دوں وان رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلی قتل ملا من نور و خلی کل جن مارج منار و خلی کا آدم اسی فلکم روا مسلم کی کتاب زہدی بر رقائق روایت حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہیں وہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ملائکہ کو فرشتوں کو نور سے پیدا کیا گیا ہے جنوں کو آگ کے شولے سے بنایا گیا ہے اور انسانوں کو اس چیز سے پیدا کیا گیا ہے جو تمہیں بتا دیا گیا ہے یعنی مٹی سے انسان کی تخلیق ہوئی ہے اس حدیث پاک میں ایک بات یہ صاف طور سے سامنے آ گئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس طریقے سے انسان کی تخلیق مٹی سے فرمائی ہے ایک مخلوق اور بھی ہے جس کی تخلیق اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگ سے کی ہے اور ہم یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ مخلوق بھی شریعت کے مکلف ہے اور اس دنیا میں موجود ہے اور ہماری طرح وہ بھی کھاتی پیتی ہے اچھا کھاتی پیتی ہے اس کا ثبوت وہ حدیث سامنے رکھے ابن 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 ماجہ امام ماجہ ماجہ امام اللہ اس حدیث پاک کو کتاب الطہارہ کے اندر لائے ہیں ابن ماجہ شریف میں راوی حضرت بن مسعود ہیں حضرت بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب تم استنجا کے لیے بیٹھو چاہے چھوٹا استنجا ہو یا بڑا استنجا ہو خبردار تم لوگ گوبر سے اور اسی طریقے سے ہڈی سے استنجا مت کرنا لا تستنجو تنجو ولا بالعظام گوبر سے اور ہڈی سے استنجا مت کرنا کیوں فین نوزاد خوانے کو مل جن اس لیے کہ یہ تمہارے جن بھائیوں کا کھانا ہے اس حدیث پاک سے یہ پتا چلا کہ انسان کے علاوہ ایک مخلوق ہے جسے جن کہتے ہیں وہ آگ کے شولے سے بنائی گئی ہے وہ ہماری ہی طرح کھانے پینے کی محتاج ہے اور ان کے کچھ کھانوں کا تذکرہ اس حدیث پاک کے اندر بیان کیا گیا ہے مثلاً ہڈی وغیرہ ہے اور ان کے جانوروں کا کھانا روس یعنی گوبر وغیرہ ہے تو وہ مخلوق بھی شریعت کی مکلف ہے اور اس کائنات میں اس کا وجود مسلم ہے یہ قرآن حکیم کا بیان ہے اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کیا ایسی مخلوق کا وجود سائنسی طور پر تسلیم کیا جا سکتا ہے ابھی میں نے بتایا کہ سائنس تو انہی باتوں کو تسلیم کرتی ہے جو ان کے لیب میں اس کے لیب میں ثابت ہو جائے جو لیب میں ثابت نہ ہو سکے سائنس اس بات کو نہیں مانتی کیا سائنس جنوں کے وجود کے امکان کو مانتی ہے یا نہیں مانتی ہے اس سلسلے میں میں ڈاکٹر ہیرالڈ سی ارے کی کتاب دا کیمیکل ورلڈ کا حوالہ دینا مناسب سمجھتا ہوں ڈاکٹر ہیرلڈ سی ارے ایک بہت بڑے سائنٹسٹ ہیں ان کی کتاب دا کیمیکل ورلڈ ہے اس کے اندر لکھتے ہیں ناظرین اکرام تھوڑے سے وقفے کے بعد ہم آپ کے سامنے پھر حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ ناظرین اکرام، تفسیر سورہ اصل پر گفتگو جاری ہے ابھی ہم نے یہ بتایا کہ ایک بہت بڑے سائنٹسٹ ہیں ڈاکٹر کتاب ہے کیمیکل اس کے اندر وہ لکھتے ہیں کہ سلیکون جو ایک ایلیمنٹ ہے جو ایک عنصر ہے اس سے اگر کوئی چیز بنائی جائے اور اس میں سلفر اور فلورین کی آمیزش کر دی جائے تو سلیکون فلورین اور گندھک ان تمام کو اگر ملا کر کے کوئی مخلوق بنائی جائے تو اس مخلوق کی خصوصیت تو یہ ہوگی کہ وہ مخلوق دکھائی نہیں دے گی اور دوسری خصوصیت یہ ہوگی کہ یہ تشکل بے اشکالی مختلف وہ جو شکل چاہے اختیار کر سکتی ہے اب اتنا بڑا سائنٹسٹ اگر یہ بات کہہ رہا ہے کہ ان عناصر سے اگر کوئی مخلوق بنائی جائے تو وہ نظر نہیں آ سکتی تو سائنس نے خود جنوں کے وجود کا امکان ثابت کر دیا ہے اور عقل بھی یہ بات ثابت ہے ناظرین کرام آپ یہ بات اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ دنیا کی ہر چیز کا روشنی سے بڑا گہرا تعلق ہے دنیا کی ہر چیز کا روشنی سے بڑا گہرا تعلق ہے ہر چیز یا تو روشنی کو جذب کرتی ہے یا روشنی کو ہے واپس کر دیتی ہے یا پھر روشنی کو ریفلیکس کرتی ہے موڑتی ہے تو پہلی بات تو یہ معلوم ہوئی کہ دنیا کی ہر چیز کا روشنی سے بڑا گہرا تعلق ہے ایک بات تو یہ معلوم ہوئی اور دوسری چیز یہ معلوم ہوئی کہ دنیا کی تمام چیزیں یا تو روشنی کو جذب کرتی ہیں یا روشنی کو پھینکتی ہیں یا روشنی کو ریفلیکس کرتی ہیں موڑتی ہیں اور نادری کرام یہ بات قابل غور رہے ملحوظ رہے کہ جو چیز جتنی زیادہ روشنی کو جذب کرے گی روشنی کو پھینکے گی روشنی کو موڑے گی اتنی ہی زیادہ غیر شفاف ہوگی اور جو چیز جتنی کم روشنی کو جذب کرے گی جتنا کم روشنی کو پھینکے گی جتنا کم روشنی کو موڑے گی اتنی ہی صاف و شفاف ہوگی میں مثال میں پانی اور شیشے کی مثال دینا چاہتا ہوں صاف و شفاف پانی کے اندر اگر شیشے کو ڈال دیا جائے تو شیشہ بڑی مشکل سے نظر آتا ہے اس لیے کہ سیسا بھی اور پانی بھی دونوں کا مزاج ایک جیسا ہے اور یہ بات بالکل محقق ہے کہ سیسے کا اور پانی کا دونوں کا جو ریفلیکسو انڈیکس ہے یعنی ان ایکسی انڈیکس وہ تقریباً برابر ہیں اسی وجہ سے سیسے کو اگر پانی میں ڈال دیا جائے تو سیسا مشکل سے نظر آتا ہے تو یہ بات ثابت ہو گئی کہ کوئی چیز اگر روشنی کو جذب نہیں کرتی روشنی کو واپس نہیں پھینکتی اور اسی طریقے سے روشنی کو موڑتی نہیں تو وہ شے نظروں سے غائب ہو سکتی ہے دکھائی نہیں دے سکتی اب سائنس نے جب ایسی بات کہہ دی ہے تو ثابت یہ ہوا کہ جس طریقے سے انسان کا وجود ہے اسی طریقے سے ایک ایسی مخلوق کا بھی وجود ہے جو آنکھوں سے غائب ہے نظر نہیں آتی لیکن وہ بھی انسان کی طرح اسلامی شریعت کی مکلف ہے ناظرین اکرام آپ نے دیکھا کہ اللہ تبارک و تعالی نے جنوں کے وجود کے تعلق سے جو بات کہی ہے اس بات کو سائنس داں بھی ممکن مانتے ہیں ناممکن تسلیم نہیں کرتے بحث رہی انسان کے ساتھ ساتھ ایک اور مکلف مخلوق کی جسے جن کہا جاتا ہے اور مسلمان یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ وہ مخلوق بھی اس کائنات میں موجود ہے اس دنیا کے اندر موجود ہے اس عالم کے اندر موجود ہے ناظرین کرام انسان پر بحث کے بعد ہم آگے بڑھتے ہیں اب ہم یہ بتائیں گے کہ اللہ تبارک و تعالی نے زمانے کی قسم کھا کر یہ بات کہی ہے کہ جتنے بھی انسان ہیں ساتھ میں جنوں کو بھی مان لو کہ سب کے سب گھاٹے میں ہیں عربی کا طالب علم جانتا ہے جو لوگ عربی زبان سے واقف ہیں عربی زبان کے نشے و فراز اس کے آپس اینڈ ڈاؤن سے واقف ہیں وہ یہ جانتے ہیں کہ یہاں یہ نہیں کہا گیا کہ انسان گھاٹا اٹھانے والا ہے انسان ٹوٹا اٹھانے والا ہے بلکہ یہ کہا کہ انسان گھاٹے میں ہے یہ فی جو ہوتا ہے عربی میں ظرفیت کے لیے آتا ہے میں اس کی ایک مثال آپ کے سامنے رکھوں جیسے پانی کا ایک گلاس ہے پانی کے ایک گلاس کے اندر اگر ایک سکہ ڈال دیا جائے ناظرین کرام آپ یہ بتائیے کہ سکہ کہاں گیا پانی کی میں چلا گیا اب آپ غور سے اگر دیکھیں تو اس سکے کے اوپر بھی پانی ہے اس سکے کے نیچے بھی پانی ہے اس سکے کے دائیں بھی پانی ہے اس سکے کے بائیں بھی پانی ہے گویا یہ سکہ چاروں طرف سے پانی سے گھرا ہوا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے خسارے کے بارے میں فی کا لفظ استعمال فرمایا جو ظرفیت کے لیے یا بتانے کے لیے کہ انسان چاروں طرف سے خسارے میں ہے اوپر سے خسارے میں نیچے سے خسارے میں دائیں سے خسارے میں بائیں سے خسارے میں چاروں طرف سے خسارے میں گھرا ہوا ہے اب اس خسارے سے انسان کیسے بچے اللہ تبارک و تعالی نے آگے اس خسارے سے بچنے کی ترکیب بتائی ہے اس ترکیب پر بحث کرنے سے پہلے ناظرین کرام ہم یہ بتا دیں کہ یہاں اللہ تبارک و تعالی یہ بھی کہہ سکتا تھا ان الانسان خاسر یا یوں کہہ سکتا تھا ان الانسان لمن الخاسرین انسان گھاٹا اٹھانے والا ہے انسان گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہے یہ بھی کہہ سکتا تھا لیکن فی ظرفیت کے ساتھ خسر یہ لفظ کیوں استعمال کیا گیا لفظ خسر کو کیوں استعمال کیا گیا خاسر بھی استعمال کیا جا سکتا تھا من الخاسرین بھی استعمال کیا جا سکتا تھا خسران بھی استعمال کیا جا سکتا تھا تمام لفظوں سے عدول کر کے یہ لفظ خسر ہی کیوں استعمال کیا گیا فی کا فلسفہ تو معلوم ہو گیا کہ فی ظرفیت کے لیے آتا ہے لیکن بحث اب اس بات پر ہے کہ لفظ خس کو کیوں استعمال کیا گیا ناظرین کرام اگر آپ کو سورہ کہف پڑھنے کا اتفاق ہوا ہو تو آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ حضرت موسا علیہ السلام حضرت خضر کے ساتھ جا رہے ہیں پورا واقعہ میں نہیں بتاؤں گا بلکہ جس پوائنٹ سے مجھے استدلال کرنا ہے میں وہ پوائنٹ صرف آپ کے سامنے رکھوں گا وہ یہ کہ حضرت موسا علیہ السلام حضرت خضر کے ساتھ چل رہے ہیں دریا سے پار اترنے کے بعد حضرت خزر نے ایک بچے کو کھیلتے ہوئے دیکھا فوراً اس لڑکے کی گردن مروڑ دی مار دیا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے یہ فیل دیکھا جو شریعت ظاہرہ میں ایک منکر تھا فوراً تنقید کر بیٹھے کہا کہاس نکرا ارے آپ نے ایک معصوم کی جان لے لی آپ نے ایک شے نکر کا ارتکاب کیا ہے ناظرین کرام غور فرمائیں یہ نکر کس کے وزن پر ہے خسر کے بدن پر ہے उزر, جرح خسر خسر نکر نکر یہ لفظ لانے کا فلسفہ یہ ہے ناظرین کرم ذرا گہرائی میں جائیے گہرائی یہ ہے کہ نکر ایسے کام کو کہتے ہیں کہ جس کی تلافی نہ ہو سکے بتائیے حضرت خضر نے اس لڑکے کی جان لے لی کیا دوبارہ اس لڑکے کے بدن میں جان وہ ڈال سکتے تھے قطع نہیں مر گیا سو مر گیا مرنے کے بعد اسے زندہ نہیں کیا جا سکتا تھا اسی وجہ سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس کو شئے نکر کہا یعنی آپ نے ایسا نقصان کر دیا جس نقصان کی تلافی ہی نہیں ہو سکتی ناظرین اکرام غور فرمائیے کہ یہ لفظ خصوصی نکر کے وطن پر ہے ایسا خسارہ انسان کو لاحق ہونے والا ہے وہ ایسے خسارے میں مبتلا ہوگا جس خسارے نے اس کو چاروں طرف سے گھیر لیا ہے اور وہ خسارہ ایسا ہے کہ اس کی تلافی ہی نہیں ہو سکتی یہ فلسفہ ہے اللہ اکبر اس آیتِ کریمہ کے اندر کیسے کیسے ہیرے اور موتی اور کیسے کیسے جواہر بند ہیں غور کرنے کے بعد تدبر کرنے کے بعد اس طریقے کے موتی سامنے آتے ہیں اس طریقے کے جواہر سامنے آتے ہیں یعنی انسان چاروں طرف سے خسارے میں گرا ہوا ہے اور خسر کا لفظ یہ بتا رہا ہے کہ اس خسارے کی تلافی نہیں ہو سکتی اگر یہ خسارہ اس کو لاحق ہو گیا تو اس کی تلافی وہ کر ہی نہیں سکتا ناظرین اکرام دنیا کے جتنے بھی معاملات ہیں دنیا کے جتنے بھی فوائد ہیں جتنے بھی منافع ہیں جتنے بھی مناسب ہیں یہ سارے کے سارے ایسے ہیں کہ ایک مرتبہ آدمی کو حاصل ہو جائیں تو دوبارہ اس کے ہاتھ سے نکل بھی سکتے ہیں آدمی کے ہاتھ سے نکل گئے تو دوبارہ اس کو حاصل ہو سکتے ہیں یعنی یہاں کبھی انسان کامیاب ہوتا ہے کبھی ناکام ہوتا ہے کبھی اس کے حق میں گھاٹا ہے کبھی نفع ہے گھاٹے کے بعد نفع نفے کے بعد گھاٹا لیکن یہ یہاں بتایا گیا کہ یہ خسارہ کوئی ایسا خسارہ نہیں ہے کہ اس کے بعد آدمی پھر نفع حاصل کر سکے اس خسارے کی تو تلافی ہو ہی نہیں سکتی اس خسارے کی تلافی صرف ایک ہی صورت میں ہو سکتی ہے اور وہ صورت آگے بتائی گئی ہے کہ اس خسارے سے آدمی کیسے بچ سکتا ہے جب آدمی متصف بس صفات اربا ہو یعنی چاروں صفتوں سے متصف ہو ان میں سے ایک بھی صفت کب نہیں ہونی چاہیے آئیے تذکر کے طور پر ان چاروں کو میں آپ کے سامنے پیش کر دوں پہلی چیز ہے ایمان دوسری چیز ہے عمل سوالے تیسری چیز ہے تواسب الحق چوتھی چیز ہے تواسب الصبر اور حیرت کی بات تو یہ ہے ناظرین کہ ان چاروں کا آپس میں بڑا گہرا ربط بڑا گہرا تعلق ہے گہرا تعلق کا مطلب یہ گہرا کا مطلب یہ ہے کہ ان چاروں کو آپس میں اس طریقے سے مربوط کر دیا گیا ہے کہ ان کو ایک دوسرے سے الگ کیا ہی نہیں جا سکتا یہ چاروں ایک دوسرے سے الگ ہو ہی نہیں سکتے اور یہ چاروں صفتیں ایک ساتھ انسان میں پائی جائیں گی ہی جا کر کے وہ خسارے سے محفوظ رہ سکے گا تزکورن آپ لائٹ کی مثال لے لیں اگر لائٹ آپ کے سامنے ہے تو آپ اس کو مثال بنا لیں ان چاروں چیزوں کو سمجھنے کے لیے چاروں صفات کو صحیح کرنے کے لیے جو انسان کو گھاٹے سے بچانے والی ہیں فرض کیجئے کہ آپ کے سامنے ایک بلب جل رہا ہے اب آپ بتائیے اس بلب کو روشن کرنے والی چیز کون سی ہے بجلی ہے بجلی دکھائی دیتی ہے نہیں یہ بجلی ایمان ہے در حقیقت ایمان بھی دکھائی نہیں دیتا ہے کسی سے کہا جائے بھائی ایمان دکھا دے ایمان دکھائے گا وہ ایمان دکھائی نہیں دیتا بجلی کی طرح اب یہ جو بجلی ہے اس کی مثال ایمان کی ہے اور بلب کی مثال انسان کی ہے اور یہ جو بلب کے اندر روشنی ہے یہ عمل ہے اگر بلب فیوز ہو تو بجلی کا کوئی مطلب نہیں ہے بلب موجود ہو مگر بجلی نہ ہو تو بھی بلب کا کوئی مقصد نہیں تو یہ جو بجلی ہے وہ ایمان بلب انسان ناظرین اکرام ہم دوسرے ایپیسوڈ میں پھر آپ سے ملیں گے انشاءاللہ تعالی